بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت، کرم، فضل اور شکر کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں شروع۔ تو آج ہم پام پر آئے ہیں دوبارہ۔ ادھر جو گھاس لگائی تھی وہ پیچھے آپ کو نظر آ رہی ہے، اس کی ہم نے کٹائی کی تھی اس دن، تو آپ لوگوں کو بھی دکھایا تھا کٹائی ہوتے ہوئے۔ تو ابھی ہم آج اس کو لگائیں گے پانی، تو چل کے اس کو پانی لگاتے ہیں۔ اس کے ساتھ جو ہے نا گھاس وغیرہ ابھی ہوئی ہے تو اس کو کاٹیں گے۔ تو چلیے اس کو جو ہے نا پانی لگا رہے ہیں، پانی لگانے کے لیے۔ یہ نماز کا ٹائم ہو گیا، ابھی ہم مسجد میں آ گئے ہیں، ابھی وضو کریں گے، نماز پڑھ کے انشاءاللہ بعد میں ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ یہ پیچھے بھائی وحید صاحب۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله، اشهد ان محمد رسول الله، حي على الصلاه، حي على الفلاح، الله اكبر، الله اكبر، لا ماشاء اللہ۔ یہ اذان ہو گئی ہے تو ابھی ہم نماز کی تیاری کریں گے۔ بھائی صدیق صاحب وضو کرو، نماز دا ٹائم تھوڑا ہے، گلاں پھر کر لینا۔ جی یہ ہمارے امام پاک ہیں جی، ابھی انہوں نے جماعت کرانی، ابھی باتھ میں جا رہے ہیں، پتہ نہیں کب نکلیں گے، جلدی نکلنا حافظ صاحب۔ ماشاء اللہ جی ہمارے امام باہر نکل آئے ہیں، ابھی وضو کریں گے، امام پاک صاحب جماعت کروائیں گے۔ حافظ طاہر صاحب دامت پر ختم آ لیا، ابھی نماز پڑھ لی ہے، تو ابھی ہم جو ہے نا واپس جا رہے ہیں ویڈیو شروع کرنے کے لیے۔ گھاس کو لگائیں گے پانی۔
जा रहा है आप देख रहे हैं। कितने हैं? बास तो रुक चुकी थी। ਸੀ ਅੱਗੋਂ ਕਿਹੜਾ ਕੀ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਕਰੇ ਬਾਈ ਸਾਹਿਬ।